बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बेटा आज हम पढ़ेंगे व्हाट इज ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट इन HRM, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट। टेबल ऑफ कंटेंट्स, सबसे पहले हम डेफिनेशन को डिस्कस करेंगे। सेकेंडली, इंपॉर्टेंस ऑफ ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट, इसकी अहमियत क्या है विद इन ऑर्गेनाइजेशन, या आप कह सकते हैं कि एम्प्लॉय के पर्सपेक्टिव में इसकी क्या इंपॉर्टेंस है। फिर हम फोकस करेंगे कि एम्प्लॉय का डेडिकेटेड पर्सपेक्टिव क्या है ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट के हवाले से। फिर इसकी डायमेंशंस को देखेंगे हम, ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट डायमेंशंस, एंड देन फाइनल थॉट। सो नंबर 1, डेफिनेशन। ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट फॉर एम्प्लॉयज रेफर्स टू ए प्रोग्राम। ये एक प्रोग्राम का हवाला है, प्रोग्राम का जिक्र है, जिसमें हम बात करेंगे स्पेसिफिक नॉलेज की, हम स्किल्स की बात करेंगे, एबिलिटीज की बात करेंगे, जो कि हम डिलीवर करते हैं, जो कि इम्पार्ट करते हैं इस मकसद के तहत कि एक वर्कर अपनी जॉब को अच्छी तरीके से परफॉर्म करे और फ्यूचर के हवाले से वो कैरियर डेवलप करे। तो ये हमारी डेफिनेशन हुई किसकी, ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट। एक्सप्लेनेशन में अगर हम जाते हैं, ट्रेनिंग इज ए वे टू इम्प्रूव समवन्स नॉलेज, स्किल्स एंड एबिलिटीज। ट्रेनिंग का असल मकसद क्या है कि जो मौजूदा एक बंदा जॉब कर रहा है उसको परफॉर्म करने के लिए जो रिक्वायर्ड स्किल, नॉलेज और एबिलिटी है उसका इम्पार्ट करना। नंबर 2, इट्स ऑल अबाउट प्रिपेयरिंग द एम्प्लॉय फॉर देयर करंट एंड फ्यूचर जॉब्स। दूसरा पॉइंट है डेवलपमेंट का। ये याद रखें कि ट्रेनिंग होती है आपकी करंट जॉब के लिए और डेवलपमेंट होती है आपके फ्यूचर की नीड को सामने रखते हुए डेवलपमेंट की जाती है। तो ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट दोनों साथ साथ चलते हैं, इकट्ठे चलते हैं। क्या मैंने बोला, ट्रेनिंग है फॉर करंट जॉब और फ्यूचर में आपका कैरियर क्या है, आप एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट में जाना चाहते हैं, लोअर लेवल से हायर लेवल पे आप जाना चाह रहे हैं, तो वो डेवलपमेंट की कैटेगरी में आएगा। नंबर 2, इंपॉर्टेंस ऑफ ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट। इसकी अहमियत क्या है, क्यों इसकी जरूरत होती है किसी भी कंपनी के लिए या एम्प्लॉय के लिए। पहला मकसद इसका क्या है, पहली इंपॉर्टेंस क्या है। कंपनीज रिसोर्सेज सच एज मैन, मशीन्स, मटीरियल एंड मनी टू बी बेटर यूटिलाइज्ड। कोई भी ऑर्गेनाइजेशन है उसके 4 पिलर होते हैं जिसको हम 4M का नाम देते हैं। और 4M क्या होते हैं जनाब, मैन, मशीन, मटीरियल एंड मनी। इसमें सारी चीज़ें कवर होती हैं। मैन से मुराद आपकी ह्यूमन रिसोर्स है, मशीन से मुराद आपकी टेक्नोलॉजी है, मटीरियल से मुराद आपका इनपुट रॉ मटीरियल है जो कि फिर आउटपुट में आपका फिनिश प्रोडक्ट बनेगा, और मनी आपके फाइनेंस के मैटर्स आ जाएंगी। तो कोई भी ऑर्गेनाइजेशन को अगर आप इजीली समझना चाहें तो 4M का हवाला आप दे सकते हैं। नंबर 2, इट रिड्यूसेस रिसोर्स एंड टाइम वेस्टेज, कि जो रिसोर्सेज की यूटिलाइजेशन है आप उसको कम कर सकते हैं, उसकी वेस्टेज को कंट्रोल कर सकते हैं, आप टाइम को कंट्रोल कर सकते हैं। मिसाल के तौर पे एक ऑपरेशन आप 10 सेकंड में करते हैं, और अगर आपने ट्रेनिंग ली है, अपने आप को डेवलप किया है, तो बड़ा मुमकिन है कि 10 सेकंड की बजाय आप 8 सेकंड में उस ट्रेनिंग को या उस ऑपरेशन को कंप्लीट कर सकेंगे। नंबर 3, इट बूस्ट एम्प्लॉय प्रोडक्टिविटी रिजल्टिंग इन हायर प्रॉफिट। ये बहुत क्लियर है कि जब आप किसी को ट्रेनिंग देते हैं तो उसकी प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी। प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी तो प्रॉफिट्स बढ़ेंगे, और अगर कंपनी को प्रॉफिट मिलेगा तो डेफिनेटली एम्प्लॉय को भी उसका चंक जरूर मिलेगा। नंबर 4, एम्प्लॉय लर्न न्यू एंड बेटर वेज टू परफॉर्म टास्क। अब एम्प्लॉय के पास क्या स्ट्रेंथ आएगी कि एक काम को करने के मुख्तलिफ तरीकों का उसको पता चलेगा और उसकी बेस पे वो परफॉर्म करेगा अपनी जॉब को। नंबर 5, एम्प्लॉय टर्नओवर, आइडल टाइम एंड एब्सेंटीज्म आर रिड्यूस्ड। एक बंदा जिसने ट्रेनिंग ली है और उसको अपने काम पे पूरा अबूर हासिल है, वो कभी भी नहीं चाहेगा कि मैं घर में बैठूं, छुट्टी करके घर में बैठ जाऊं, जिसमें एब्सेंटीज्म का कहता हूं, तो मैं घर में बैठा रहूं फारग और मैं काम ना करूं। ये बात बड़ी क्लियर है कि एक बंदा जब ट्रेंड हो जाता है तो उसका फिर परफॉर्म करने को ऑटोमेटिकली दिल करता है, तो जितना वो अच्छा परफॉर्मर होगा उतने ही ज्यादा वो पैसे बनाएगा। नंबर 6, इट इंप्रूव्स एम्प्लॉय मोरल एंड डेवलप्स ए पॉजिटिव एटीट्यूड। जब मुझे काम आएगा
تو زیادہ میں پروفیشنل ہو جاؤں گا, زیادہ پروفیشنل ہو جاؤں گا تو میرا ایٹیچیوڈ بھی پازیٹیو ہو جائے گا. پھر جناب امپلائی پرسپیکٹو کی ہم بات کریں. امپلائی پرسپیکٹو کیا ہے؟ A person is more concerned with career than job. تو ایک بندہ جب آپ اس کی ٹریننگ اینڈ ڈیولپمنٹ شروع کریں گے تو وہ صرف فوکس جاب پہ نہیں کرے گا کہ میرے آج کا یہ کام ہے اور میں نے اس کو کر کے ختم کرنا ہے. وہ 2 سال آگے کا پلان کر رہا ہوگا کہ یار میں آج سپروائزر ہوں تو کل میں نے پروڈکشن مینیجر بننا ہے, تو اس کے لیے جانے کے لیے مجھے کس قسم کا اسکل چاہیے, نالج چاہیے, ایجوکیشن چاہیے, وہ اس پہ کام کرے گا. تو وہ ایک آپ کا میچور امپلائی جو ہے وہ بنے گا. نمبر 2, improved performance is a type of motivation for an individual that encourages them to perform much better. تو کام میں نکھار کا آنا, کام کو سٹینڈرڈ کے مطابق لے کے چلنا, یہ ٹریننگ اینڈ ڈیولپمنٹ کے حوالے سے ایک رزلٹ. When an employee is properly trained, he or she will be able to handle any situation or problem. یہ دیکھیں ایک بڑا امپورٹنٹ فیکٹر ہے کہ ایک جو امپلائی ہے اگر تو اس کے پاس نالج ہے تو کوئی مسئلہ اگر آ جائے گا تو وہ خود سے اس کو حل کرے گا. تو یہ اسی صورت میں ممکن ہے جب وہ ٹرینڈ ہے اور آپ اس کی ڈیولپمنٹ کر رہے ہیں. تو جناب ٹریننگ میکس ورکر مور مشین اور اکوپمنٹ فرینڈلی. آپ کو مشین چلانی آ جائے گی تو پھر آپ کو خوف نہیں آئے گا. مثال کے طور پر ایک بندہ ہے جس کو ڈرائیونگ نہیں آتی تو وہ خوف زدہ ہوگا, لیکن جب وہ ڈرائیونگ چلانا سیکھ جاتا ہے تو پھر اس کو ڈرائیونگ فن لگتا ہے. اسی طرح ایک آپریٹر جو ہے ود ان آرگنائزیشن جب آپ اس کی اسکل انہانس کرتے ہیں, اس کو مشین چلانی آ جاتی ہے تو وہ ڈرے گا نہیں بلکہ اس کو آپریٹ کرے گا. نمبر 5, اٹ اسسٹ دا امپلائی ان اسٹیئنگ کرنٹ ود ٹیکنالوجیکل چینجز. ہمیں پتا ہے ٹیکنالوجی چینج ہو رہی ہے, ماڈرن ایرا ہے, ایڈوانس ایرا ہے, نئی سے نئی ٹیکنالوجی آتی ہے. تو اگر آپ ریگولر بیسس پہ ٹریننگ اینڈ ڈیولپمنٹ کا سیشن آن رکھتے ہیں, نئی سے نئی چیز اپنے ورکر کو, امپلائی کو بتاتے رہتے ہیں, تو وہ اس کے لیے اچھی خاصی انکریجمنٹ ہے. اٹ انکریزز جاب سیٹسفیکشن اینڈ مورائل. جیسے میں نے بولا کہ اگر آپ کو کام کرنا آتا ہے, آپ گڈ ارنر ہیں, تو آپ کی سیٹسفیکشن بھی ٹھیک ہوگی اور آپ کا مورائل بھی اپ ہوگا. ٹریننگ از فریکوینٹلی پرووائڈیڈ ٹو مڈل اینڈ لو لیول امپلائی. زیادہ جو ٹریننگ چل رہی ہوتی ہے, جیسے میں کہہ رہا ہوں آن جاب ٹریننگ یا آف دی جاب ٹریننگ, یہ ٹائپس بھی کبھی ہم دیکھیں گے, تو یہ زیادہ تر آپ مڈل اور لوور کو لے کے چل رہے ہوتے ہیں. ڈیولپمنٹ پروگرامس آن دا ادر ہینڈ آر اسپیسیفکلی ڈیزائنڈ فار امپلائیز ان ہائر پوزیشنز ان دا آرگنائزیشنل ہیرارکی. اور جو آپ کی ڈیولپمنٹ پروگرام ہوتے ہیں وہ زیادہ تر آپ کے سینئر لیول پہ چل رہے ہوتے ہیں. جونیئر لیول پہ آپ کی ٹریننگ چلتی ہے, سینئر لیول پہ آپ کی ڈیولپمنٹ چلتی ہے. اچھا جی, ڈائمینشنز کیا ہیں اس کی, ٹریننگ اینڈ ڈیولپمنٹ ڈائمینشنز. اس پہ آپ نے اسکلس کی امپروومنٹ پہ فوکس کرنا ہے, ایجوکیشن بڑھانی ہے ریلیٹڈ ٹو پروفیشنل ایجوکیشن. پھر جناب آپ نے ڈیولپمنٹ کرنی ہے. ابھی میں نے کیا بولا کہ ڈیولپمنٹ ہائر لیول پہ چلتی ہے, اسکل جو ہوتی ہے وہ لوور لیول پہ کام کرتی ہے. یہ دونوں ٹریننگز کی بات ہے. دین ایتھکس, ہاؤ ٹو اسپیک, ہاؤ ٹو انٹریکٹ, ہاؤ ٹو ورک ان اے ٹیم, یہ سارا ایتھکس کا پارٹ ہے. پھر جناب ایٹیچیوڈ آپ کا مثبت ہو جاتا ہے, آپ اچھے سے اچھا کام کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں. ایکسٹرا آرڈینری ٹیلنٹ آپ لے لیتے ہیں, آپ کے پاس لیٹسٹ نالج آ جاتا ہے, آپ پرابلم سالور بن جاتے ہیں. اینڈ دین لٹریسی. یہاں پہ لٹریسی سے مراد اسکول لٹریسی نہیں ہے, یہاں سے لٹریسی سے مراد ہے کہ آپ آرگنائزیشن کو سمجھتے ہیں اور اس میں جو نالج ریکوائرڈ ہوتا ہے اس میں بیسٹ فٹ ہونے کے لیے آپ وہ ایکوائر کر رہے ہوتے ہیں. فائنل تھاٹ جناب کیا ہے اس کی, کہ آل ایکٹیویٹیز دیٹ ایم ٹو امپروو اے ورکرز کرنٹ اور فیوچر پرفارمنس بائی نمبر 1 انکریزنگ دیئر ابلٹی ٹو لرن. یہ بہت بڑا فیکٹر ہے کہ بھائی ایک بندہ ٹریننگ کے لیے یا ڈیولپمنٹ کے لیے مینٹلی تیار ہے یا نہیں ہے. تو اگر آپ کنٹینیوسلی ٹریننگ اینڈ ڈیولپمنٹ کے سیشن آن رکھیں گے تو ڈیفینیٹلی اس کی جو ابلٹی ہے ٹو لرن بڑھے گی. نمبر 2 بائی آلٹرنگ دیئر اپروچ ٹو پرابلم سالونگ. اچھا, آپ ٹریننگ اینڈ ڈیولپمنٹ پرابلم سالونگ کی طرف لے کے جائے گی. تمام آرگنائزیشن جو ہیں وہ پرابلم فیس کرتی ہیں مختلف سپاٹس پہ. تو اگر آپ کا ورکر ہی اتنا ٹرینڈ ہے کہ وہ خود سے پرابلم حل کرتا ہے, جیسے ایک مشین ہے, مشین مینٹیننس کا کوئی مائنر ایشو آ جاتا ہے تو آلویز یہ نہیں ہے کہ ورکر آپ مینٹیننس ایکسپرٹ کو دیکھتا رہے, وہ خود سے بھی ٹھیک کر سکتا ہے. نمبر 3 شارپننگ دیئر ٹیکنیکل اسکلس, ان کو اسکلس کو بڑھانا. ایکسپینڈ دیئر نالج بیس,
نالج بیس بڑھانا, ان کا کانسیپٹ ڈیولپ کرنا, یہ سارا جو ہے جناب یہ ایک اسپرٹ ہے ٹریننگ اینڈ ڈیولپمنٹ کی, اینڈ اس کو کنٹینیو رکھنا چاہیے. تھینک یو ویری مچ. مجھے امید ہے کہ آپ کو آج کا لیکچر سمجھ آ گیا. نہیں سمجھ آیا تو کمنٹ ضرور کریں. کیپ واچنگ. بیسٹ آف لک.